कराची वाले होशियार, बादल फिर बरसने को तैयार। महकमे मौसमियात के मुताबिक आज बूंदाबांदी की पेशगोई, गरज चमक के साथ जुमे से तेज बारिशों की पेशगोई। सिलसिला 5 मई तक जारी रहने का इम्कान। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज कहते हैं कि मगरिबी हवाओं का सिस्टम ओमान से बलूचिस्तान और फिर कराची में दाखिल होकर बारिशें बरसाएगा। शहर में अर्बन फ्लडिंग से मुतालिक चलने वाली खबरें बेबुनियाद हैं। डिप्टी कमिश्नर जिला बस्ती ताहा सलीम ने रेन इमरजेंसी नाफिज कर दी। डिप्टी डायरेक्टर्स को तमाम चौकिंग पॉइंट और नाले साफ कराने की हिदायत। म्यूनिसिपल कमिश्नर के मुताबिक शेरशाह सूरी रोड, शाहराह नूरजहां रोड के नालों पर काम जारी है। 7 और 5000 रोड पर भी चौकिंग पॉइंट क्लियर करने का काम अंजाम दिया जा रहा है। बरसात से कबल नालों की सफाई मुकम्मल कर ली जाएगी। एडमिनिस्ट्रेटर डीएमसी ईस्ट का डी वाटरिंग पंप्स का मुआयना। शकील अहमद की अफसरान और अमले को अलर्ट रहने की हिदायत। कहा कि डी वाटरिंग पंप समेत दीगर इंतजामात को हतमी शक्ल दी जाएगी। मरदमशुमारी पर तहफ़्फ़ुज़ात। MKM की वफाकी वज़रा से मुलाकात। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल, साद रफ़ीक, ख्वाजा आसिफ भी शामिल। MKM के मुताबिक कराची को साजिश के तहत कम दिखाने की कोशिश की जा रही है। कराची की हज़ारों इमारतों को ताहाल नहीं गिना जा सका। वफाकी मरदमशुमारी पर तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की कोशिशें। इदारा शुमारियात आज MKM और जमात इस्लामी को ब्रीफिंग देगा। दीगर स्टेशन भी ऑनलाइन शामिल होंगे। सियासी जमातें आबादी दुरुस्त नया गिनने पर शवाहिद देंगी। ईद की तातीलात के बाद मरदमशुमारी का दोबारा आगाज। कराची में अब तक 1 करोड़ 68 लाख अफराद की गिनती मुकम्मल। 7 अजला में मरदमशुमारी का अमल जारी। महकमा इदारा शुमारियात के मुताबिक सिलसिला 30 अप्रैल तक जारी रहेगा। टैक्स दहिंदगान को टैक्स और ड्यूटी की अदायगी में सहूलत देने का फैसला। 29 और 30 अप्रैल को भी बैंकों में टैक्स जमा करवाए जा सकेंगे। नेशनल बैंक की मजाज ब्रांचें और बैंक खुले रखने की हिदायत। मंकी पॉक्स का मुमकिना फैलाव रोकने के लिए CAA के इक़दाम। कराची एयरपोर्ट पर मुसाफिरों की स्कैनिंग शुरू कर दी गई। मुश्तबा मरीजों पर मामूल के रास्ते से बाहर आने की मुमानियत। एयरलाइन मुश्तबा मरीज की इमिग्रेशन हिफाजती तदाबीर से कराने की पाबंद। अमले को दस्ताने और मास्क लाजमी करार दे दिया। एयरलाइन मरीजों को करंतना मुंतकिल करने की जिम्मेदार। मरीज को डिपोर्ट करने से 3 घंटे कबल आगाह किया जाएगा। बॉर्डर हेल्थ सर्विसेज और स्टाफ एम्बुलेंसेज में मरीज को अस्पताल मुंतकिल करेगा। मंकी पॉक्स की वैक्सीन अभी हमारे पास नहीं है। जिन लोगों को ये बीमारी लाहक हुई है उन्हें हमें देखना पड़ेगा। जामे कराची में चीनी हर्बल मेडिसिन के कामयाब क्लिनिकल ट्रायल की तकमील के नताइज का इफ्तिताह। सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर अज़रा पिचोहो का तकरीब से खिताब। कहा कि मलेरिया से बचाव के लिए स्प्रे किया जा रहा है। मंकी पॉक्स का ट्रायल किया जाएगा। हमारे पास अभी गुंजाइश है कि हम ऐसी बीमारियों का ट्रायल कर सकें। मंकी पॉक्स की अभी वैक्सीन हमारे पास नहीं है, तो हमें तो देखना पड़ेगा कि कॉन्टैक्ट्स जो हैं जिनके जो कॉन्टैक्ट हुए हैं इस जो दोनों पर्सन्स हैं जिनको मंकी पॉक्स है उनको उनकी किससे कॉन्टैक्ट हुआ है और उन लोगों को हमें मॉनिटर करना पड़ेगा, आइसोलेट करना पड़ेगा देखने के लिए कि वाकई में ये स्प्रेड नहीं हो और मंकी पॉक्स। चिड़ियाघर इंतजामिया मधुबाला, सोनिया और मलका के लिए फिक्रमंद। सफारी पार्क की हत्तियों की स्क्रीनिंग और ब्लड टेस्ट का फैसला। ओपॉस टीम की डॉक्टर आमिर खलील की सरबराही में सफारी पार्क आमद। हत्तियों के तिबी मुआयने समेत फिजिकल फिटनेस चेक की जाएगी। सफारी पार्क की दोनों हत्तियों के ब्लड सैंपल टेस्ट के लिए लाहौर भेजे जाएंगे। ज़राए के मुताबिक खदशा है कि नूरजहां हत्ती की मौत किसी खतरनाक वायरस से हुई। मधुबाला, सोनिया और मलका की हिफाजत के लिए एहतियाती इक़दाम जारी। स्क्रीनिंग के बाद अगर इनकी सेहतें बिल्कुल दुरुस्त हैं, सही हैं और ये बेहतर कंडीशंस में मौजूद हैं तो फिर उसको फौरी तौर पे यहाँ शिफ्ट कर दिया जाए मधुबाला। कराची में गैस की किल्लत मगर मीटर रेंट की मद में इजाफी चार्जेस। सुई सदरन की मीटर रेंट की मद में 500 रुपये वसूली। जायद बिल आने पर शहरी सुई गैस के दफातर पहुँच गए।
خواتین کہتی ہیں کہ میٹر رینٹ کے چارجز زبردستی وصول کیے جا رہے ہیں. پورا رمضان گیس نہیں تھی, اس کے باوجود اضافی بل آ رہے ہیں. 50-100 روپیہ بڑا ہے, سمجھ میں آتا ہے. 500 بہت زیادہ ہوتا ہے. غریب آدمی ہم کہاں سے بھرے گا 500 روپیہ. مگر اتنے تھوڑی 2800 روپیہ بل بنا دیا, کہ 21 روپے یونٹ ہو گیا. اس کی جو کون سا نیگورے نے بنا دیا, فلانے نے بڑھا دیا ٹیکس لگے. ابے بھائی ہم ہی لوگ بھریں گے, تم لوگ ایئر کنڈیشن میں بیٹھ کے کیا ایسی تیزی کرا رہو. ایک دم سے بل بڑھا دیا, بالکل ایسا لگ رہا ہے کوئی کیسی کے محکمے کا بندہ انہوں نے بل بنانے پر بٹھا لیا. جو ہر مہینے پچھلا کچھ نہ کچھ لگا کے بڑھا کے بھیج دیتا. صوبائی وزیر توانائی نے میٹر رینٹ کی وصولی ناانصافی قرار دے دی. امتیاز شیخ کی اضافی چارجز کا مسئلہ جلد حل کروانے کی یقین دہانی. کہا کہ میٹر رینٹ کے ساتھ فکسڈ چارجز زیادہ گیس استعمال کرنے والوں پر ہی لاگو ہوگا. مہنگائی میں گیس لوڈ شیڈنگ سے غریب عوام پر بوجھ بڑھے گا. میرے نوٹس میں ابھی آیا ہے یہ جو 500 میٹر کے تمام انہوں نے صارفین پہ بنا دیا, جو کہ غلط ہے, ہونا نہیں چاہیے. اس کی ایک لمٹ انہوں نے مقرر کی تھی, اس کے اوپر انہوں نے کہا تھا کہ میٹر رینٹ لگے گا 600 روپے کا. تو میں ابھی میرے نوٹس میں آیا ہے, تو میں انشاءاللہ اس کو ٹیک اپ کریں گے اس میٹر کو, تاکہ ان غریب لوگوں کو جن کے ایک چولہا ہے تو مطلب ان کو تو کم از کم اس سے نجات دلائی جائے. اور ہم اس میں لازمی طور پہ کارروائی کرواؤں گا. ڈائریکٹر ایجوکیشن کا ویڈیو کلپ میں اسسٹنٹ پر پیسوں کے لین دین کا الزام. اسسٹنٹ عاصم انصاری کا آڈیو کلپ بھی منظر عام پر آ گیا. ڈائریکٹر ایجوکیشن کے اسسٹنٹ نے الزامات مسترد کر دیے. کہا کہ میں نے کسی کو کوئی رقم نہیں. ڈائریکٹر ایجوکیشن بلدیہ وسطی محمد عرفان کو ہٹانے کا حکم. ڈائریکٹر ایڈمنسٹریشن بلدیہ وسطی نے حکم نامہ جاری کر دیا. محمد عرفان کو متعلقہ محکمے کو رپورٹ کرنے کی ہدایت. محکمہ بلدیات نے محمد عرفان کی تعیناتی کو غیر قانونی قرار دیا تھا. الیکٹرک بس کے چارجنگ سسٹم میں تکنیکی خرابی. ملیر کینٹ اور کلفٹن تک چلنے والی الیکٹرک بس سروس معطل رہی. انتظامیہ کے مطابق خرابی دور کر کے آج سے روٹ نمبر 1 پر بحال کر دی جائے گی. روٹ نمبر 1 پر الیکٹرک بس کی بجائے ریڈ بس چلائی گئی. کراچی والوں کے لیے اچھی خبر. جے ڈی سی کا فری بس سروس شروع کرنے کا اعلان. سوجانی ٹاؤن سے ٹاور تک چلائی جائیں گی. ظفر عباس نے مختلف روٹس پر 300 بسیں چلانے کی خواہش کا اظہار کر دیا. ہم نے بھی پہلے مرحلے کے اندر شروع کیا, اس کے اندر بہت سارے مخیر حضرات ہمارے ساتھ جوڑ رہے ہیں. ابھی جی ایف ایس والوں نے شروع میں 3 بسیں دی ہیں, اور لوگ بھی دے رہے ہیں, اور یہ سلسلہ چلے گا. اس کے اندر 10 یا 20 روپے ڈونیشن کی سلپ ہوگی, وہ بھی اگر کوئی دینا چاہے تو فری. بس کا نام ہی فری بس سروس ہے. اور ابھی 3 بسیں ریڈی ہیں, انشاءاللہ خدا نے چاہا تو 5 یا 6 تاریخ کو اس کا افتتاح کر دیں گے. اور مجھے لگتا ہے کہ افتتاح والے دن تک ہمارے پاس 10 سے 12 بسیں ہو جائیں گی. حکومت کا انٹرسٹی ٹرانسپورٹ میں زائد کرائے کی وصولی کا نوٹس. محکمہ ٹرانسپورٹ کی ٹرانسپورٹرز کے خلاف کریک ڈاؤن میں مزید توسیع. کارروائیاں 30 اپریل تک جاری رہیں گی. اضافی کرایہ وصول کرنے والوں پر جرمانہ عائد کرنے کی ہدایت. بسز کے روٹ پر پرمٹ بھی منسوخ کرنے کا حکم. محکمہ ٹرانسپورٹ سندھ نے مراسلہ جاری کر دیا. کمسن بچی کے مبینہ اغوا کا مقدمہ. مبینہ مغویہ کی والدہ انصاف کے لیے عدالتوں کے چکر کاٹنے پر مجبور. والدہ کے مطابق ملزم عبداللہ میرے گھر آیا تھا. تفتیشی افسر کو اطلاع دی, مگر پولیس نے ملزم کو گرفتار نہیں کیا. تاحال بیٹی کی عمر کی تعین کی رپورٹ بھی نہیں ملی. کیس کی سماعت کب ہے مجھے یہ تک نہیں پتا. پسند کی شادی کرنے والی کانتا کماری قتل کیس. گرفتار ملزم مقتولہ کا شوہر میگراج آنند جیل سے عدالت میں پیش. استغاثہ کے گواہ ایک بار پھر عدالت سے غیر حاضر. عدالت نے آئندہ سماعت پر استغاثہ کے گواہان کو طلب کر لیا. مقدمات کی سماعت 3 مئی تک ملتوی. 3 سال میں تیسرے چیئرمین کے پی ٹی کی تبدیلی. 21 گریڈ کے سید زین رضا کو نیا چیئرمین کے پی ٹی لگا دیا گیا. سابق چیئرمین کے پی ٹی طارق ہدا کو خدمات سندھ حکومت کے حوالے کر دی گئی. سیدین رضا زیدی ڈی جی رپورٹ پورٹ اینڈ شپنگ رہے ہیں. چیئرمین کے پی ٹی کا اضافی چارج بھی رہا ہے. لیاری کا ایک اور فٹ بالر قسم پرسی کی حالت میں چل بسا. منیر آفتاب عرف منا گردے فیل ہونے کے باعث انتقال کر گئے. منیر آفتاب دونوں گردے ناکارہ ہونے کے سبب حکومتی امداد کے منتظر تھے.